اللہ الرحمن الرحیم گزشتہ جو 9 تاریخ مئی میرا ایکسیڈنٹ ہوا، میں مانچسٹر سے آ رہا تھا واپس گھر رات کے تقریباً برطانیہ کے 12:30 بجے سے پہلے، کچھ دیر پہلے موٹر وے پہ تھا، بارش شدید تھی، پانی کھڑا ہوا تھا جگہ جگہ، جس کی وجہ سے جب میری کار اتری ہائی وے کم سے، میں جب اترا تو خود ہی ڈرائیو کر رہا تھا، اکیلا تھا، ہلکا سا رائٹ ٹرن تھا، وہاں جیسے میں اترا ہوں اور مڑا ہوں تو پانی تھا آنن فانن، بس یعنی چند سیکنڈ کے اندر اندر میں نے فوراً کوشش کی کہ پانی میں جب گاڑی سلپ ہو رہی ہے تو بریک لگا دوں، اور بریک لگائی، گاڑی موڑ رہا تھا تو وہ فوراً گاڑی جو ہے وہ لین سے بالکل جو بیریئر تھے اس میں گھس گئی، اور ٹکر ہونے کی وجہ سے شدید گاڑی کو یعنی نقصان ہوا اور گاڑی ختم ہو گئی. میں نے کوشش کی کہ فوراً ہارڈ شولڈر پہ اتاروں، اور وہ وہاں پہ ہارڈ شولڈر سے پہلے رک گئی، اس دوران ایمرجنسی والوں کی کال آئی اور بہرحال گاڑی کی آگ وغیرہ سب خود بخود ختم ہوئی. ایک معجزاتی اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ایک خاص لطف اور محمد علیہ محمد علیہ السلام کا خاص کرم جس کی وجہ سے میں بچ گیا. بہت بڑا حادثہ تھا، گاڑی رائٹ آف ہو گئی یعنی ختم ہو گئی ہے بالکل. تو کل سارا دن پھر میں ہسپتال وغیرہ سب دیکھتے رہے، انہوں نے میرے سارے جسم کے چیک اپ وغیرہ کیے، کوئی الحمدللہ مجھے فریکچر نہیں ہے، ہاتھ میں درد تھا، انگوٹھے میں درد تھا، کل ہل بھی نہیں رہا تھا، یہ ہاتھ میرا بند نہیں ہو رہا تھا. میں بالکل ٹھیک ہوں اب. آپ تمام مومنات کا بے حد شکر گزار ہوں، جتنی میرے لیے دعائیں کی گئیں، جتنی پوری دنیا بھر سے مجھے فون آئے، میرے تمام دوستوں کو، علماء، مومنین، فیملی کے لوگوں کو، جتنے بھی کالز آئیں، تو میں سب کا بے حد شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ یہ واقعاً ذکر سید الشہداء کے صدقے میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے مجھے بچا لیا. حتیٰ وہ پولیس والے اور جو ایمرجنسی سروس والے اور جتنے بھی دوسرے لوگ وہاں پہ آئے، ان سب نے کہا کہ یہ معجزاتی ہے کہ آپ اتنی بڑی کہنے کے گاڑی کے اندر، جو گاڑی لوہا تھی وہ تباہ ہو گئی اور آپ اس میں سے بالکل صحیح سالم باہر آ گئے. یہ عام طور سے ایسا نہیں ہوتا. پولیس والوں نے کہا کہ عام طور سے لوگوں کے ہاتھ پاؤں ٹانگیں ٹوٹی ہوئی ہوتی ہیں چہرے پہ، اور عموماً کالر بون ٹوٹ جاتی ہیں، پسلیں ٹوٹ جاتی ہیں، لیکن جتنے بھی بہتر ہو. آپ بہت اسپیڈ سے میں گاڑی چلا رہا تھا، لیکن اس کے باوجود بھی پروردگار عالم کا یہ بہت کرم ہے. محمد علیہ کا خاص طور سے جناب سید صلی اللہ علیہ کا، میرے ماں باپ کی دعائیں، آپ تمام کی دعائیں کہ میں بالکل ٹھیک ہوں، کوئی خراش بھی نہیں آئی ہے، کوئی فریکچر نہیں ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں میں آپ کے لیے ریکارڈنگ کر رہا ہوں کہ الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ہوں. بہت سے لوگ بہت سی باتیں کہہ رہے ہیں، لیکن پروردگار کا یہ بہت لطف و کرم ہے. بے تصدق محمد علیہ محمد علیہ السلام کے بالکل ٹھیک ہوں. آپ لوگوں کی دعاؤں کا بہت بہت شکریہ. آئندہ بھی اپنی دعا میں مجھے فراموش نہ فرمائیں.